अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। एजेंट ने इससे दरख्वास्त की कि वो इसे टोक्यो के रास्ते किसी भी दूसरे फ़्लाइट से दिल्ली भेज देगा, लेकिन मनजीत सिंह का कहना था कि उसके कुछ दोस्त भी 182 पर जा रहे हैं और वो भी इसी फ़्लाइट पर ही जाएगा। दौरान गुफ्तगू उसने अंग्रेज़ी, पंजाबी और हिंदी में इस तरह लहजा बदल बदल कर बात की कि इसकी सही ज़ुबान का इल्म ही ना हो सका। उसने प्रेम जी से कहा, चाहे उसकी टिकट कंफर्म होती है या नहीं, उसका सामान सीपी एयर से इंडियन एयरलाइन में मुंतकिल कर दिया जाए। अजीज़ प्रेम जी ने कहा, स्टैंड बाई पैसेंजर का सामान जहाज़ में नहीं जा सकता जब तक उसकी टिकट कंफर्म ना हो। 22 जून हफ्ते की सुबह जैनी एडम की ड्यूटी दरअसल वैंकूवर एयरपोर्ट पर सीपी चेक इन क्लर्क की नहीं थी। वो अपनी एक साथी की जगह काउंटर पर मौजूद थी जो आज छुट्टी पर थी और उसकी दरखास्त पर ही जैनी ने उसकी जगह काम करना मंजूर किया था। एयरलाइन ने उसे 26 नंबर स्टेशन दिया था जहां एम्प्रेस क्लास मुसाफिर चेक इन कर रहे थे। एम्प्रेस क्लास इकॉनमी से एक दर्जा ज़्यादा बेहतर थी, लेकिन उसे फ़र्स्ट क्लास नहीं कहा जा सकता। इसी रोज़ सीपी एयर के चेक इन क्लर्क बहुत मसरूफ़ थे। फ़्लाइट मुकम्मल पैक थी, तमाम लाइनें मुसाफिरों से अटी हुई थीं, हत्ता कि एम्प्रेस क्लास के मुसाफिरों को भी चेक करने में 20 मिनट लग जाते थे। जैनी के पास पहुंचने के बाद हर मुसाफिर सबसे पहले ताहिर का शौकी होता, लेकिन वो बड़े सब्र व सुकून के साथ मुस्कुराकर उन्हें मुतमईन कर देती। जैनी को आज तक वो शख्स याद है जिसके पास एम सिंह के नाम का टिकट था। उसने अपना सामान इस एयर इंडिया की टोक्यो से मुंसलिक परवाज़ पर बुक करवाया था। बहुत मसरूफ़ सुबह थी। जैनी ने बाद में आरसीएमपी के एजेंटों को बताया, मेरे काउंटर पर अभी तक 30 मुसाफिरों की लाइन लगी थी और हर शख्स परेशान और खचाखच नज़र आ रहा था। इस वक्त मेरी एक ही ख्वाहिश थी कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके तमाम लोग चेक इन कर जाएं। एम सिंह के पास हालांकि एम्प्रेस क्लास की टिकट नहीं थी, इसके बावजूद वो जैनी वाले काउंटर की लाइन में खड़ा था। उसके एक हाथ में ब्रीफकेस पकड़ा हुआ था जबकि उसके कदमों में एक जंजीर वाला बैग धरा था। जैसे ही एम सिंह की बारी आई, उसने अपना सूटकेस उठाया और जैनी के सामने वाली सामान की बेल्ट पर रख दिया। ही उसका सूटकेस जैनी के सामने रुका, उसने मामूल के मुताबिक टिकट की इतलात कंप्यूटर पर मुंतकिल करना शुरू कर दी, लेकिन यह देखकर वो हैरान रह गई कि सामान एयर इंडिया की फ़्लाइट 182 के लिए बुक नहीं किया जा सकता था। ऐसा तब ही मुमकिन था अगर एम सिंह का टिकट कंफर्म होता। उसने कंप्यूटर से क्लेम टिकट वाला मार्क बरामद किया जिस पर YYZ के अल्फाज लिखे हुए थे। दरअसल ये टोरंटो के लिए कोड था जिसमें मुसाफिर की टिकट एयर इंडिया फ़्लाइट 182 के लिए स्टैंड बाई की इतला दी गई थी। स्टिकर सूटकेस से चिपका कर उसने बैगेज टिकट थमा दिया। एम सिंह अपनी जगह से एक कदम पीछे हटा। उसने जैनी से बहस शुरू कर दी। वो मुसलसल झूठ बोलता रहा। बिल आखिर उसके सामने से ये कहता हुआ हट गया कि वो इस बारे में अपने भाई से मशवरा कर ले। जैनी ने फ़ैसला किया कि उसे मज़ीद मगजमारी करके वक्त ज़ाया करने के बजाय अब दूसरे मुसाफिरों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। जैनी ने आरसीएमपी के तफ्तीशी अफसर को अपने जहन पर जोर देते हुए अपने और उसके दरमियान होने वाली गुफ्तगू जो सुनाई वो कुछ इस तरह थी कि वो अपना बैग दिल्ली की फ़्लाइट में जब चेक इन करवाना चाहता था, मैंने कहा, सर मैं इसकी मिजाज नहीं क्योंकि आपकी फ़्लाइट कंफर्म नहीं है। उसने कहा, मैं कंफर्म हूँ और ये रहा मेरा टिकट।
میں نے کہا آپ کے ٹکٹ پر یہ نہیں لکھا کہ سیٹ کنفرم ہے اور میں آپ کا بیگ فلائٹ 182 کے لیے چیک ان نہیں کر سکتی۔ اس نے کہا اگر میری ٹکٹ کنفرم نہیں تو میں ٹورنٹو سے اپنا سامان وصول کر لوں گا اور اسے خود ایئر انڈیا کی فلائٹ میں ٹرانسفر کر دوں گا۔ میں نے کہا میں آپ کی بات مانتی ہوں لیکن یہاں سے براہ راست میں آپ کا سامان ایئر انڈیا کی فلائٹ پر بک نہیں کر سکتی۔ اس نے کہا لیکن میں نے ایئر انڈیا کو فون کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ میری سیٹ کنفرم ہے۔ میں نے سوچا ممکن ہے یہ شخص سچ کہہ رہا ہو۔ عموماً ایسی بات وہی لوگ کرتے ہیں جو ایئر لائن کا طریقہ کار نہیں جانتے۔ میں نے سوچا اگر اس کا ٹکٹ ایئر انڈیا نے اپنے فائل میں کنفرم کر دیا ہے تو ممکن ہے ان کے کمپیوٹر پر اس کا نمبر ہو جو کہ ہمارے کمپیوٹر پر ابھی رپورٹ نہیں آئی تھی۔ میں نے کہا جب تم ٹورنٹو پہنچو تو وہاں چیک کر لینا اور اپنا سامان ایئر انڈیا میں بک کروا لینا۔ اس پر اس نے بحث شروع کر دی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ٹورنٹو ایئرپورٹ بہت مصروف ہوتا ہے اور اس کے لیے سامان کی منتقلی ایک مسئلہ بنی رہے گی۔ جب اس نے ایئر انڈیا کو فون کر کے اپنی سیٹ کنفرم کروا لی ہے، آخر اس کا سامان ایئر انڈیا کے لیے پھر چیک ان کیوں نہیں ہو رہا؟ میں نے اسے فائل کے متعلق سمجھایا اور بتایا کہ ابھی ہمارے کمپیوٹر پر اس کا نمبر نہیں لگا۔ اس پر اس نے کہا اچھا تم میرے بھائی سے بات کر لو، میں اسے بلاتا ہوں۔ قطار کے مسافر خاصے بے چین نظر آ رہے تھے اور یہ شخص میرا وقت ضائع کر رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ یہ کوئی پاگل آدمی ہے اور اس سے کہا کہ میرے پاس تمہارے سے بات کرنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ اس سے پہلے وہ اپنا ٹکٹ اور سامان وہاں رکھ کر اپنے بھائی کو بلانے کے لیے پیچھے ہٹا، میری آواز پر لوٹ آیا۔ میں نے کہا اوکے میں تمہارا سامان تھرو کر رہی ہوں لیکن تم ٹورنٹو آ کر دوبارہ ایئر انڈیا سے بات کر لینا۔ مجھے یاد ہے میں نے اس کے سامان سے XYZ کا ٹیگ اتار دیا اور اسے کہا تم نے بہت وقت ضائع کیا۔ جینی ایڈم نے بتایا اس شخص کی عمر 35 سال اور 40 سال کے درمیان تھی، لیکن نہ تو اس کی داڑھی تھی اور نہ ہی اس نے پگڑی باندھ رکھی تھی۔ وہ سوٹ اور ٹائی میں ملبوس تھا اور سر کے بال خاصے بڑے ہوئے تھے جو کہ اس کے کانوں کو ڈھانپ رہے تھے۔ ایم سنگھ کے پیچھے کھڑے مسافر نے، جو ٹورنٹو ایئرپورٹ کا سابقہ جنرل مینیجر تھا، بتایا کہ وہ شخص چہرے سے ایسٹ انڈیا کا کوئی تاجر نظر آ رہا تھا اور اس کا سامان بھی ایک بیگ اور سوٹ کیس پر مشتمل تھا۔ جینی ایڈم بتاتی ہے اس سامان کا وزن کچھ زیادہ نہیں تھا اور وہ 70 پاؤنڈ سے کم ہی تھا۔ اس نے اپنی یادداشت پر زور دیتے ہوئے بتایا کہ بیگ کا رنگ شاید کرمچی تھا اور یہ بیگ شاید اسکریننگ مشین سے گزرے بغیر یہاں تک پہنچا تھا کیونکہ اس دور میں صرف مسافر کے ساتھ جانے والے سامان کی ہی اسکریننگ کی جاتی تھی۔ جینی کی ملاقات RCMP کے ایک آرٹسٹ سے کروائی گئی۔ اس نے اپنی معلومات کی حد تک آرٹسٹ کو ایم سنگھ کے چہرے کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ RCMP کے ایک اور افسر کے ساتھ اپنے ٹیپ ریکارڈر انٹرویو میں اس نے اپنی یادداشت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ آرٹسٹ کی طرف سے ایک اور انکشاف نے اسے چونکا دیا۔ جب ایم سنگھ کی تصویر مکمل ہوئی تو اچانک ہی آرٹسٹ نے پوچھا کیا تمہیں اس کے دوسرے ساتھی ایل سنگھ کی شکل یاد ہے؟ میں نے کہا کون سا دوسرا ساتھی؟ اس نے کہا ایل جس نے اس کے ساتھ ہی صرف وینکوور سے ٹوکیو تک جانا تھا۔ میں نے کہا میں اس کا چہرہ کیوں کر یاد رکھ سکتی ہوں کیونکہ تم نے اسے چیک ان کیا تھا، اس نے الفاظ چباتے ہوئے کہا۔ میں اچانک اٹھ کھڑی ہوئی اور اسے کہا تم مجھے بچی سمجھتے ہو؟ اس وقت واقعی جینی ایڈم کو یہ علم نہیں تھا کہ اس نے ایک کے بجائے 2 سوٹ کیس چیک ان کیے ہیں۔ دوسرا ایل سنگھ کے نام سے تھا۔ وہ یاد بھی کیسے رکھتی؟ ہزاروں مسافروں سے اس کا واسطہ زندگی میں رہا تھا، ہر ایک کا چہرہ یاد رکھنا اس کے لیے کیسے ممکن تھا؟ پھر ایسے آدمی کو کون یاد رکھ سکتا ہے جس کے ساتھ کوئی حادثہ بھی نہ گزرا ہو؟ ایئر فلائٹ 003 وینکوور سے شیڈول کے مطابق 1:15 بجے دن ٹوکیو کے لیے روانہ ہوئی۔ 18 منٹ لیٹ روانگی کے وقت مسافروں میں ایل سنگھ موجود نہیں تھا۔ CP ایئر فلائٹ 60 جو ٹورنٹو کے راستے ٹوکیو جا رہی تھی شیڈول کے مطابق 9 بجے روانہ ہوئی لیکن اس میں بھی ایل سنگھ موجود نہیں تھا۔
دونوں پروازیں اپنی اپنی منزل پر بخیر و عافیت پہنچ گئیں۔ فلائٹ نمبر 60 مقررہ وقت سے 12 منٹ لیٹ تھی، جبکہ فلائٹ نمبر 003 مقررہ وقت سے 14 منٹ پہلے ہی ٹوکیو پہنچ گئی۔ ایئرپورٹ کے بیگیج سارٹنگ کرنے والے عملے نے ٹورنٹو سے آنے والی فلائٹ کا سامان چیک کیا تاکہ متعلقہ منسلک فلائٹوں پر وہ سامان بھیج سکیں، اور انہوں نے ایلسنگ کا سامان جو ایئر انڈیا میں منتقل ہونا تھا اسے الگ کر لیا، اس کو 21 دیگر مسافروں کے سامان کے ساتھ جو اسی فلائٹ سے آئے تھے، اور انہوں نے پھر فلائٹ